जो लड़कियां अवॉइड करती हैं कि नहीं हमने इन कामों में नहीं पड़ता, आप उनके गला दबा देते हैं, आप उनको मार देते हैं। कैसे दहशतगर्द हैं आप कि आप सरेआम घर के अंदर घुस के, आपकी इतनी जुर्रत, आप एक आजाद मुल्क के अंदर एक लड़की का कसूर ही नहीं, सिर्फ उसने आपको रिजेक्ट किया। तो इस्लामाबाद की पुलिस ने इतना अच्छा काम किया, तो उसी टाइम ऑन स्पॉट अदालत को चाहिए कि इसको सरेआम वहां पे कटहरे में खड़ा करके इसको ना इसका गला दबा दे, इसको फांसी दे दे। आज आप उस बच्ची के लिए नहीं बोलेंगे, कल ये आपके साथ हो सकता है, आपकी बहन के साथ हो सकता है, आपकी बेटी के साथ हो सकता है। तो खुदारा आप उस लड़की के लिए आवाज उठाइए। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में हूँ वसीम हाशमी, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। एक जो वाक़या पेश आता है इस्लामाबाद में, अंदरनाक वाक़या सना यूसुफ वाला, उसी पे बातचीत करने के लिए मौजूद हूँ मोहतरमा फ़रा साहिबा के पास। ये एरिया है रावलपिंडी इस्लामाबाद का PWD। मोहतरमा फ़रा साहिबा ब्यूटी सैलून चलाती हैं और इनके भी टिकटॉक पे 1.2 मिलियन फॉलोवर हैं। इसी तरह यूट्यूब पे 3,72,000 से ज़ायद सब्सक्राइबर हैं। पॉजिटिव वे में पाकिस्तान का एक इमेज सामने लेके आती हैं, अपने अदारे को जहाँ पे तकवीयत देती हैं, वहीं पे पाकिस्तान के लिए अच्छा काम कर रही हैं। इसी तरह सना यूसुफ एक खिलता गुलाब था जिसको मसल के रख दिया है उस जालिम शख्स ने। इसी पे बात करेंगे फ़रा साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। 2 दिन पहले इतना बड़ा वाक़या पेश आता है और मैं ये देख रहा था कि आप अपने ब्यूटी पार्लर में उस बच्ची के लिए फातिहा खानी भी करवा रही थी और अपनी बच्चियों को समझा भी रही थी। ये आप इसको कैसे देखती हैं? भाई ये सना यूसुफ का जो सीन है ना, ये सारा वाकया देखने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंची कि 2 दिन से, तो पहले मैं आपको बताऊं, सो ही नहीं पाई। मुझे ऐसे लगता है ये मेरी अपनी बेटी के साथ, मेरी अपनी छोटी बहन के साथ ये हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। ये एक ऐसा वाकया है जो नाकाबिले बर्दाश्त है, जो किसी भी टर्म ऑफ कंडीशंस में आप एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते। कि जो लड़कियां सोशल मीडिया पे हैं और वो पॉजिटिव अपना सारा लेके सारी चीज़ों को प्रमोट कर रही हैं, वो इतनी अच्छी इन्फ्लुएंसर थी, इतनी उसकी जो स्माइल है मुझे वही नहीं सोने देती। मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं करवट बदल देती पूरी रात, भाई लिटरली 4 बजे सुबह जाके कहीं मेरी आंख लगी है। पूरी रात मैं स्क्रॉलिंग करके उसकी एक एक वीडियोस, एक एक चीज, उसको इतना डेप्थ में जाके देखा कि यार एक फूल खिला ही नहीं, उसको आपने मुरझा दिया। उसकी आवाज क्यों बंद की, क्यों रिजेक्शन? अगर एक लड़की नहीं चाहती किसी से बात करना, आप जबरदस्ती उससे बात करेंगे? नहीं कर सकते। आप कैसे? अगर इस बच्ची का ये कसूर था, आप ना तो उन बच्चियों को माफ करते हैं कि जो आपसे खुद से अब प्यार मोहब्बत का इजहार करती हैं, आप उन लोगों को भी नेगेटिव लेते हैं। जो लड़कियां अवॉइड करती हैं कि नहीं हमने इन कामों में नहीं पड़ता, आप उनके गला दबा देते हैं, आप उनको मार देते हैं। आप सरेआम, कैसे दहशतगर्द हैं आप कि आप सरेआम घर के अंदर घुस के, आपकी इतनी जुर्रत, आप एक आजाद मुल्क के अंदर एक लड़की का कसूर ही नहीं, सिर्फ उसने आपको रिजेक्ट किया, आपको उसने मिलने से इनकार किया, आप 8 घंटे उसका बाहर इंतजार कर रहे हैं फोन पे, उसने पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिया, आपने घुस के उसको मार दिया। क्यों? इस बंदे के लिए एक ऐसा इबरतनाक, मैं कहती हूँ, निशाना होना चाहिए कि अगर ये पकड़ा गया है ना 24 घंटों से पहले, इस्लामाबाद की पुलिस ने इतना अच्छा काम किया, तो उसी टाइम ऑन स्पॉट अदालत को चाहिए कि इसको सरेआम वहां पे कटहरे में खड़ा करके इसको ना इसका गला दबा दे, इसको फांसी दे दे। यानी कि आप चाहते हैं कि उसको भी इसी तरह इबरतनाक मौत देनी चाहिए। और उससे ज्यादा उस बेचारी को तो इसने गोलियां मारी और उसकी जान चलेगी, अल्लाह उसको जन्नतुल फरदौस में आला मुकाम दे। ये जो लोग उस बच्ची के लिए नहीं ना आज बोल रहे, मैं बता दूं, ये दुनिया मुकाफाते अमल है। आज आप उस बच्ची के लिए नहीं बोलेंगे, कल ये आपके साथ हो सकता है, आपकी बहन के साथ हो सकता है, आपकी बेटी के साथ हो सकता है। तो खुदारा आप उस लड़की के लिए आवाज उठाइए और ये ना चले इतने लंबे केस। ये 4-4 महीने, 10-10 महीने, उसकी उम्र कम है, ज्यादा है, छोड़ दें उसकी। अगर वो ये सेंस रखता है कि इस लड़की ने मुझे रिजेक्ट किया और घर में घुस के उसको फायर मार के और ये दिन दनाता हुआ सरेआम शहर से भाग गया, उसका मोबाइल भी ले गया, ताकि इसने अपनी तरफ से तो होशियारी की ना कि मैं पकड़ा ही नहीं जाऊंगा। ये तो इसे पता ही नहीं कि हमारी फोर्सेस कितनी कामयाब हैं और कितनी जदीद टेक्नोलॉजी है कि इसने गिरफ्तार होना था। अपनी तरफ से तो ये सारे प्रूफ खत्म करके गया। इसको सरेआम, भाई इसको सरेआम निशाना बनाना चाहिए। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम के पहले से सॉरी, आप लोग जरूर इसके लिए आवाज उठाएं और अल्लाह ताला आपको भी इस नेकी का सिला देंगे। भाई ये एक बड़ा हमारे सारी खवातीन के लिए एक सवालिया निशान है।
میں یہاں پہ تھوڑا سا ایڈ کر دوں کہ پروگرام کرنے سے پہلے میں نے راولپنڈی اسلام آباد کے 2 مشہور و معروف ٹک ٹاکر سے رابطہ قائم کیا جن کا کانٹینٹ ٹک ٹاک پہ آ کے ڈانس کرنا ہے، اور لوگوں ایک دوسرا جو ٹک ٹاکر ہے وہ اپنی مخصوص خچوں کی وجہ سے مشہور ہے. میں نے ان کو کہا جی کہ میں نے آپ کے ساتھ بات کرنی ہے ثنا یوسف کے حوالے سے. انہوں نے فون اٹھانا تک مناسب نہیں سمجھا. یہ کیسی بڑی منافقت ہے؟ یہ بہت بڑی منافقت ہے. میں یہی میسج میں نے آگے دیا ہے کہ جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں نا، ہم چھپ جائیں، ہمیں کسی کے سامنے نہ آنا پڑے، ہمیں کسی کے لیے بات نہ کریں. کل آپ کی سانسیں کوئی بند کر جائے آ کے، آپ کے لیے کون آواز اٹھائے گا؟ آج آپ اس کے لیے آواز، اس بچی کے لیے جو معصوم تھی، جو پازیٹیو کنٹینٹ بنا رہی تھی، جس کے پورا دوپٹہ لے کے اور اپنے گھر کے اندر کوئی مکمل کپڑے پہن کر، مکمل کپڑے، اور اتنی خوبصورت اس کی اسمائل، اور آج کل اتنا ڈپریشن ہے، اتنا سٹریس ہے، اور بڑا فنی کنٹینٹ وہ بناتی ہے. میم فرا اس میں یہ بھی دیکھا گیا کچھ لوگ ایسے ہیں تنگ نظری کہہ لیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ خواتین کو ٹک ٹاک پہ یا سوشل پیجز پہ، سوشل میڈیا پہ نہیں آنا چاہیے. کیوں نہ آئے؟ آپ نے ذرا مجھے یہ مثبت انداز کے ساتھ کیوں نہ آئے؟ میری بات سنیں بھائی، اس کا بڑا اچھا میں آپ کو آنسر دوں. میں خود لوگوں کے لیے ایک رول ماڈل ہوں. میری جتنی پاپولیرٹی ہے وہ فیمیلز کے اندر ہے. دیکھیں، میں نے 10,000 سے کام شروع کیا، آج میں اس مقام پہ ہوں. آل اوور دی ورلڈ ایز اے ایجوکیٹر میں ٹیچ کر رہی ہوں. جب آپ پازیٹیو دیکھیں کتنا آپ اگر عورت کو اچھے طریقے سے پازیٹیولی آپ کام کرتے ہیں تو سوشل میڈیا ایک ایسا ٹرینڈ، پاکستان نہیں پوری دنیا کے اندر، اگر آپ سوشل میڈیا سے جو پیچھے رہ جائیں گے وہ آپ سامنے آ کے کام ہی نہیں کر سکیں گے. آپ کیوں کسی کی آواز بند کریں؟ ہر بندہ اچھا اپنا کانٹینٹ بناتا ہے، وہ وائرل کانٹینٹ بناتا ہے. مارکیٹ میں ایک چیز دکھتی ہے تو وہ بکتی ہے. خواتین کو نشانہ کیوں بنایا جاتا ہے؟ خواتین کو اس لیے نشانہ بنایا جاتا ہے کہ وہ ٹریپ نہیں ہوتی. وہ اگر ٹریپ نہیں ہوتی، یا تو ان کو اس طریقے سے گولی مار کے اڑا دیا جاتا ہے، یا ان کو اتنا بلیک میل کر کے ان کی ویڈیوز بنا کے اور ان کو بعد میں زمانے کے لیے بدنام کر دیا جاتا ہے. کیونکہ عورتیں بھائی صنف نازک پیدا کی گئی ہیں. وہ ان کے پاس اتنا، وہ تو لوگوں کی زبان پہ اوپر ٹرسٹ کر لیتی ہیں کہ شاید یہ مرد ٹھیک کہہ رہا ہو. وہ تو اتنی چھوٹی ایج تھی اس بیچاری، میں کہتی ہوں پھر بھی اتنی چھوٹی ایج کے بعد بھی اتنی سمجھدار باتیں، اتنی سمجھدار باتیں. والدین کی تربیت، اس کی تربیت جھلک رہی تھی، اس کی تربیت جھلک رہی تھی اس کی باتوں سے، اس کے انداز سے، کہ کبھی اس نے کوئی لوز ٹاک نہیں کی. پورا اس کا پیج میں نے دیکھا، پورا ایک ویڈیو اس کو 10 دفعہ دیکھا. تو پلیز خدا را، آپ کی اپنی بیٹی ہیں، آپ خود عزت والے ہیں، تو آپ سارے مرد بھی اور ساری عورتیں ایک جیسی نہیں ہوتی. پاکستان کے وہ یوٹیوبرز، ڈیجیٹل میڈیا پرسنالٹیز، ٹک ٹاکرز، انسٹا پہ جو کام کر رہے ہیں، پاکستان کے ایک پازیٹیو فیس ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. اور جو بدنما داغ ہیں، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے. میں یہ نہیں کہتا کہ نیست و نابود کرے، انہیں ہدایت دے، کیونکہ ہدایت کے دروازے کھلے ہیں. قرآن مجید فرقان حمید میں ہے کہ تم ایسے بھلا دیے جاؤ گے جیسے کہ تم تھے ہی نہیں. تو لہٰذا یہ دنیا فانی ہے، مختصر سی زندگی ہے، اس کو پازیٹیو وے میں استعمال کریں اگر آپ چاہتے ہیں قیامت تک آپ کا نام زندہ و جاوید رہے. پروگرام کے آخر میں فرا کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، میں ضرور پیغام دینا چاہوں گی کہ اگر آج آپ ثنا کے لیے نہیں نا بات کریں گے تو قیامت والے دن اللہ کے سامنے کیسی نظریں لے کے آپ جائیں گے؟ آپ کیا بتائیں گے اللہ کو کہ ہمارے سامنے ظلم ہوتا رہا؟ آج ثنا کے ساتھ ہوا ہے، کل ہمارے ساتھ ہو سکتا ہے. تو پلیز اس کی آواز بنیے. اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، ان کے گھر والوں کو صبر دے، اور ہمارے پاکستان کی سب عورتیں جو پازیٹیو کام کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. آپ دیکھیں بھائی، میں ایک جو اتنی بہادر خاتون ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی ادھر سے مجھے کوئی دیکھ رہا ہے، اب ادھر سے کوئی پیچھے آ جائے گا، کہ اتنا ڈر اور اتنا خوف پیدا ہو گیا ہے. لیکن یہ تب ہی ختم ہو سکتا ہے اگر آپ اس کو، مریم نواز صاحبہ، آپ اتنا خواتین کے لیے کام کرتی ہیں، آپ سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے، آپ سے پہلے کسی نے اتنی خواتین کے لیے کام نہیں کیا. ہماری سٹی اور راولپنڈی، ہمارا ایک ریسنٹلی بینشوا، وہ کتنا فیمیلز کے لیے کام کر رہی ہیں. ہم ان کو ہمیشہ سلام پیش کرتے ہیں. اتنا بھائی پازیٹیو وہ خاتون ہے. پاکستان، میں کہتی ہوں پورے پنڈی کا ایک وہ پراؤڈ ہے کہ اتنا خواتین کے لیے کبھی کسی نے کام نہیں کیا. تو پلیز جو خواتین کے لیے کام کرتے ہیں ادارے، وہ اس کو آواز اٹھائیں، اور اس کا جسٹس یہ لانگ نہ ہو، 6 مہینے 7 مہینے، آج کا آج ہی اس کو پھانسی کے پھندے پہ سرے عام چڑھایا جائے. ہم اس کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ میڈم آپ کا. دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل.